السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز ناظرین، آج یعنی 20 جون کو فادر ڈے دنیا مناتی ہے، اور اس دن کو باپ کے نام سے موسوم کر کے یاد کیا جاتا ہے. کیا صرف ایک دن باپ کو یاد کر لینا، والد کی اہمیت کو بتا دینا یہ کافی ہے؟ وہ والد، وہ فادر، وہ باپ جس نے آپ کے لیے سب کچھ کیا، آپ کی زندگی کو سنوارنے کے لیے، آپ کی زندگی کو بنانے کے لیے، آپ کو حلال اور حرام کی تمیز سکھانے کے لیے، آپ کو اچھے اور برے کی تمیز کرانے کے لیے، آپ کو دنیا کی اونچ نیچ سے آگاہ کرنے کے لیے، آپ کی زندگی کو بہتر سے بہترین بنانے کے لیے، جس باپ نے، جس والد نے اتنا سب کچھ کیا، آپ اس باپ کو، اس والد کو ایک دن یاد کر کے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ نے اس کا حق ادا کر لیا؟ یقیناً نہیں. میرے بھائیو، میری بہنوں، باپ کی اہمیت کو سمجھو، باپ کے مقام کو سمجھو. باپ آپ کے لیے وہ درخت ہے کہ جس کا موجود ہونا ہی آپ کے لیے خوشی کا، مسرت کا ذریعہ اور سبب ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں اور باپ دونوں کی اہمیت کو بتایا ہے. قرآن مجید نے ہمیں اس تعلق سے آگاہی دی ہے کہ ماں باپ کے حقوق کو پہچانو، ان کے حقوق کو ادا کرو. صرف ایک دن باپ کو یا ماں کو یاد کر لینا اور یہ سمجھ لینا کہ ہم نے ان کا حق ادا کر لیا، یہ آپ کی غلط فہمی ہے، یا آپ اسے خوش فہمی کہہ سکتے ہیں، لیکن حقیقت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. آپ کے والد اگر دنیا میں ابھی باقی ہیں، زندہ ہیں، تو آپ ان کی اہمیت جان کر ان سے مکمل طور سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں، خواہ وہ آپ کو کما کر دینے کے لائق ہوں یا نہ ہوں، لیکن ان کا اتنا احسان، ان کا اتنا کرم آپ کے اوپر ہے کہ رب العالمین نے والدین کو، ماں اور باپ کے ساتھ احسان کرنے کو اپنی عبادت کے بعد کئی مرتبہ قرآن مجید کے اندر بیان کیا، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. کتنے مقامات پر آپ قرآن مجید کے اندر دیکھیں گے ماں اور باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا اللہ رب العالمین نے حکم دیا. باپ کی شخصیت اگر زندہ ہے، باپ کی شخصیت کی قدر کر کے، ان کی اہمیت کو سمجھ کر کے آپ ان کی خدمت کریں، ان کے مقام کو جانیں، ان کے حقوق کو ادا کریں. اور اگر ان کا انتقال ہو چکا ہے تو صرف 20 جون کے دن فادر ڈے کے نام سے ہیپی فادر ڈے کا ٹرینڈ چلانا اور اس حوالے سے باپ کو یاد کرنا، یہ کسی بھی طور سے باپ کے یا ماں کے حقوق کو ادا کرنے کے لیے کافی نہیں ہے. باپ کے حقوق کو جانے کہ زندگی میں ان کے کیا حقوق ہیں، اور زندگی کے بعد یعنی موت آ جانے کے بعد ان کے کیا حقوق ہیں یہ جانے. والدین کے مقام کو سمجھیں اور ان کے تعلق سے ہوشیار اپنے آپ کو بنانے کی کوشش کریں، اس لیے کہ باپ ہر صورت میں آپ کے لیے فائدے مند ہے. جس باپ نے آپ کے لیے اتنا سب کچھ کیا، آپ کے بچپن سے لے کر، بلکہ جب آپ ماں کے پیٹ میں تھے اسی وقت سے لے کر اور اس کے بعد کے تمام مراحل میں، جس باپ نے آپ کا قدم قدم پر ساتھ دیا، آپ اس کو ایک دن یاد کر کے یہ سمجھتے ہیں کہ آپ نے اس کا حق ادا کر دیا، قطعی طور سے نہیں. یہ بہت ہی غلط چیز ہے کہ ہم ڈے پر ڈے پیدا کرتے جا رہے ہیں اور مناتے جا رہے ہیں، بناتے جا رہے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے حق ادا کر لیا. قطعی طور سے یہ حق ادا کرنے کی شکل نہیں ہے. اگر آپ کے ماں باپ زندہ ہیں، خدمت کر کے جنت حاصل کر لیں، اور اگر ان کا انتقال ہو چکا ہے تو آپ ان دونوں کے تعلق سے دعا کر کے، استغفار کر کے، اپنے آپ کو ایک بہترین، نیک، صالح اولاد بنانے کی فکر کرتے رہیں. اے ضیاء، ماں باپ کے سائے کی نہ قدری نہ کر، دھوپ کاٹے گی بہت جب یہ شجر کٹ جائے گا. ماں اور باپ کسی بھی شکل میں، کسی بھی حیثیت سے اگر زندہ ہیں تو آپ کے لیے وہ سایہ دار درخت کا کام کرتے ہیں، کیونکہ جب درخت کٹ جاتا ہے پھر انسان سایہ تلاش کرنے کے لیے بھاگتا پھرتا ہے. ایسے ہی جب ماں باپ کا انتقال ہو جاتا ہے، زندگی میں اولاد قدر نہیں کرتی، لیکن جب انتقال ہو جاتا ہے تو پھر وہ والدین کی کمی کی کیا اس کی مشکل ہے، اور اس کے تعلق سے اسے اندازہ ہوتا ہے کہ ماں باپ کتنی بڑی شخصیت تھی، ان کا کتنا بڑا مقام
مقام تھا اور ان کے موجود ہونے سے اسے کس قدر فرحت کا، خوشی کا احساس ہوتا ہے، یہ والدین کے انتقال کے بعد انسان کو سمجھ میں آتا ہے۔ اسلام یہ نہیں کہتا کہ آپ ایک دن میں ماں یا باپ کی شخصیت کو محصور کر کے انہیں یاد کریں اور وہ گھروں میں ذلت و رسوائی کی زندگی گزار رہے ہوں، یا ان کا برسوں پہلے انتقال ہو چکا ہو اور آپ نے کئی زمانہ ہوا ان کے لیے دعا تک نہیں کی ہے۔ آج اولاد اسی طریقے پر جا رہی ہے، اسی ڈھرے پر، اسی راستے پر جا رہی ہے کہ ماں باپ کو چھوڑ دیا ہے اور اپنی زندگی میں مست ہے، لیکن جیسے ہی فادر ڈے یا مدر ڈے آتا ہے تو باقاعدہ ٹرینڈ چلایا جاتا ہے اور ایسا لگتا ہے کہ ان سے زیادہ ماں باپ کا فرما بردار کوئی اور نہیں ہے۔ پیغام یہ ہے کہ ہم اور آپ ماں باپ کی اہمیت کو سمجھیں، والدین کے مقام کو سمجھیں، باپ کی شخصیت، ماں کی شخصیت، یہ دونوں کتنے عظیم ہیں ہمارے لیے ایک انسان کی زندگی میں، یہ ہمیں جاننا چاہیے اور ان کے حقوق کو زندگی میں بھی ادا کریں اور مرنے کے بعد ان کے کیا حقوق ہمارے اوپر بنتے ہیں یہ بھی جانیں اور اس کو بھی ادا کریں، ورنہ کسی بھی طور سے ایک دن میں ماں باپ کو یاد کر لینا یہ ان کے حقوق ادا کرنے کے لیے کافی نہیں ہے۔ رب العالمین ہمیں والدین کے مقام و مرتبے کو سمجھنے اور ان کے حقوق کو ادا کرنے اور ان کی زندگی کے بعد ان کے لیے دعائے خیر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔